अगर कोई मालिक हलाल हुकूमत में से हमारी बात का कोई तोड़ पेश कर दे तो हमें बेशक फांसी दे, तोड़ पेश करें, जो हम कह चुके हैं उसका तोड़ पेश करें, हम खून माफ करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आपको पता है ना आज तक कोई तोड़ कर सका और ना कोई मालिक हलाल पैदा हो सका। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साथियों, इल्म के मैदान में समझ से बाहर हैं कि जो अपने आप को बहुत बड़ा आलिम दीन समझते हैं और उनके जो चाहने वाले हैं वो भी अपने आप को पता नहीं क्या क्या बलाएं समझते हैं। तो आज जब ये मौका है कि वो अपने इल्म को ज़ाहिर करें तो वो क्यों खामोश हैं। जी हाँ साथियों, मैं अल्लामा आसिफ जलाली साहब के और उनके जो जितने भी रफ़क़ा हैं जो इनके भी तैयार करदा ज़ाहर नुमानी वगैरह हैं, उनको मैं दोबारा फिर यही दावा दूंगा कि जब हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती फ़ज़ल अहमद चिश्ती साहब के हवाले से पूरा मौक़िफ़ वाज़े तौर पर आ चुका तो फिर आपको उनका जवाब देना चाहिए। और अगर जवाब नहीं बन पा रहा तो खुदारा फिर हाथ जोड़ करके उनको बतलाएं कि जनाब आप हक़ पर हैं, हम अपने मौक़िफ़ से रजू करते हैं, ताकि कौम जो है वो कम अज़ कम इस हक़ाइक़ को जान कर के एक ही प्लेटफार्म पर यकजा हो जाए, उन्हें मुंतशर करने की कोशिश ना कीजिए। आइए ज़रा हज़रत अल्लामा मौलाना अरफान तौसवी साहब की गुफ्तगू समात करते हैं। लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, अभी तक 48 घंटे होने को हैं। जमल जलाली और उसकी ज़ुर्रियत मेरे उन 10 सवालों से अभी तक फरार है। इनसे और इनकी पूरी पार्टी से, इनकी कंपनी से अभी तक उन 10 सवालों का जवाब नहीं बन पाया। नए क्लिप आए, उन 10 सवालों में से किसी एक का जवाब नहीं दिया इन्होंने। बेचारे ये तवक्को कर रहे थे कि हमारी तवक्को के मुताबिक चिश्तियों का जवाब होगा, कि जिसकी हमें भी तवक्को नहीं थी। इनको नहीं पता था कि ये तो हमारे ऊपर 10 सवाल जो इनके ऊपर कर्ज हैं वो हमें सामने रख कर ला देंगे। बहरहाल इनको चैलेंज है, उन 10 सवालों के जवाब दो। जमल जलाली और ज़ुर्रियत, पहले उन 10 सवालों के जवाब दो। और हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह हम तरतीब वार तुम्हारा हर बात का रद्द करते आ रहे हैं, हर चीज का जवाब देते आ रहे हैं, लेकिन तुमसे अभी 10 सवालों में से किसी एक सवाल का जवाब नहीं बन पाया। डूब मरने वाली बात है, कम से कम कह देते कि उन 10 सवालों में से इस एक सवाल का जवाब ये है, नहीं बन पाया। और ये है तुम्हारी औकात, इल्मी लियाकत, और ये है तुम्हारी हिम्मत। अब मैं इस ज़ाहिद नौमानी जो नया क्लिप आया है उसका रद्द करता हूं, और मैं यकीन के साथ कहता हूं ये पूरी ज़ुर्रियत याद रखेंगे और इनके पास क़यामत तक इसका भी जवाब नहीं बन पाएगा। ज़ाहिद नौमानी, तेरा जवाब तो मैं दे रहा हूं, और आज तेरी मुंह मांगी तुम्हें मौत मिलेगी। जमल जलाली इसको समझा दे, इसने अपने मुंह से मौत मांगी है तो आज इसको इसकी मुंह मांगी मौत मिल रही है। इसको कहते हैं उन्हीं की महफिल संवारता हूँ, चराग मेरा है रात उनकी, उन्हीं के मतलब की कह रहा हूँ, जुबान मेरी है बात उनकी। और इसकी जहालत देखिए जमल जलाली के इस नुमाइंदे ज़ाहिद नौमानी की। शुरू में कहता है कि सबसे पहले तुम ये वाज़े करो कि तुम्हारा मौक़िफ़ क्या है। सबसे पहले ये सारा ग्रोह वाज़े करे कि इनका मौक़िफ़ क्या है। हालांकि सैयदी इमामुल गैरत ने पहला बयान डॉक्टर जमल जलाली के खिलाफ लगाया था, उसमें इमाम ज़हबी के हवाला से अपना मौक़िफ़ बयान फरमाया था, ला नुहिब्बुहु वला नसुब्बुहु, मतलब ना तो हम उससे मोहब्बत करते हैं, ना उसको पाक कहते हैं, वला नसुब्बुहु, ना उसको सब करते हैं, यानी ना हम उसको पलीत कहते हैं। ला नुहिब्बुहु वला नसुब्बुहु, जो हाफ़िज़ ज़हबी ने शेर में फरमाया, ना हम मोहब्बत करते हैं ना गालियां देते हैं, इसका हाल खुदा के सपुर्द करते हैं। और जो सैयद इमामुल गैरत ने फरमाया है, इसने अपने क्लिप में भी चलाया है कि मेरा आखिरी और हतमी मौक़िफ़ यही है, ना उसको पाक कहते हैं ना पलीत कहते हैं। सैयद इमामुल गैरत ने फरमाया कि हम तवक्कुफ़ इख्तियार करते हैं। और जाहिल इंसान, तेरे डॉक्टर के रद्द में पहले बयान में सैयद इमामुल गैरत ने वाज़े फरमा दिया था, जिसमें वो 10 तुम्हारे ऊपर सवाल थे जिनसे तुम फरार हो। उसी बयान में अपना मौक़िफ़ इमाम ज़हबी के हवाले से सैयदी इमामुल गैरत ने बयान फरमाया था। तेरे कान नहीं है, बहरा हो गया है कि तूने वो मौक़िफ़ ही नहीं सुना। बहरहाल सब कुछ सुनते हैं, जानते हैं,
صرف اور صرف اپنے ان چند چمچوں کو جو ڈاکٹر جمال جلالی کے چمچے ہیں ان کو ورغلانے کے لیے، ان کو بیوقوف بنانے کے لیے ادھر ادھر گھما رہے ہیں، حالانکہ موقف تو تیرے پاس موجود ہے۔ تیرے جب ڈاکٹر کا سید امام الغیرت نے رد فرمایا تھا، پورا بیان لگایا تھا، اس میں واضح موقف تو بیان کر دیا تھا کہ لا نحبہ ولا نسبہ، امام ذہبی کے حوالے سے وہی ہمارا موقف ہے۔ اور پھر اسی موقف کے حوالے سے سید امام الغیرت حافظہ اللہ تعالی کا پرانا بیان جو کسی نے فیس بک پر چلایا، حالانکہ فیس بک پیج ہمارا کوئی افیشل نہیں ہے، اس نے اس کو افیشل سمجھ کر، اس کو ہمارا موقف سمجھ کر آگے لوگوں کو سنایا، کیونکہ ان کے پاس کوئی واضح ثبوت دلیل تو ہے ہی نہیں۔ اگر ہمارا تو نے موقف جاننا تھا تو جو تیرے ڈاکٹر جمال جلالی کو سید امام الغیرت نے فرمایا کہ یہ ہے ہمارا موقف، جو آخری تیرے جلالی کے اوپر رد لگا کر سید امام الغیرت نے اپنا موقف واضح فرمایا تھا، اس کو اٹھاتا نہ۔ اس نے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے پتہ نہیں کون کتنے پیج کسی نام سے چلے ہوئے ہیں، فیس بک پر ہزاروں فیک اکاؤنٹ بنے ہوئے ہیں، اور اس کے جمال جلالی کے بھی ہزاروں فیس بک پیج نکل آئیں گے اگر نکالو تو۔ لیکن اس نے کیا کیا؟ وہ فیس بک پر اعتماد کر کے سارا کچھ لوگوں کو ورگلانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہمارا کوئی بھی فیس بک پر افیشل پیج نہیں ہے سوائے مفتی فضل احمد چشتی افیشل یوٹیوب چینل کے، تو لہٰذا یہ لوگوں کو دھوکہ دینا بند کرو۔ یہ عام سے پیج پتہ نہیں کتنے لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں، ان کو اٹھا کر یہ کہنا کہ یہ تمہارا موقف ہے، ہمارا موقف وہی ہے جو سید امام الغیرت حافظہ اللہ تعالی نے تیرے ڈاکٹر جمال جلالی کے رد میں امام ذہبی کے حوالے سے بیان فرمایا، وہی موقف ہے۔ باقی یہ فیس بک کا سہارا مت لو، مت لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے ان کو ادھر ادھر کی باتوں کا سہارا لو۔ تیرے جمال جلالی کے رد میں 10 سوالات بھی تھے، کیونکہ تو اس بیان کو لیتا تو لوگ تجھے کمنٹ باکس میں تھو تھو کرتے، کمینے انسان پہلے ان 10 سوالوں کا جواب تو دے۔ لیکن جمال جلالی شرم تم کو مگر آتی نہیں۔ ذرا اس کا یہ بیان سن لیں۔ اور ہر وہ شخص جو یزید کو پلید فاسق فاجر نہیں مانتا وہ گمراہ ہے ان ائمہ کے نزدیک۔ کہتا ہے کہ ہر وہ شخص جو یزید کو فاسق فاجر نہیں مانتا وہ گمراہ ہے ان ائمہ کے نزدیک۔ اب مجھے تو بتا، میں نے پچھلے 10 سوالوں میں بھی یہ بات بار بار دہرائی تھی کہ کہہ لسان المیزان میں جو روایت لکھی ہے امام ابن حجر عسقلانی نے حضرت عمر بن عبدالعزیز کے حوالے سے یترحم، فتویٰ لگا عمر بن عبدالعزیز گمراہ ہے، لگا فتویٰ سیدنا عمر بن عبدالعزیز پر، کمینے انسان لگا فتویٰ لیث بن سعد پر کہ وہ گمراہ ہیں۔ پچھلے 10 سوالوں میں نے تجھے بار بار کہا تھا کہ لگا فتویٰ امام ذہبی پر، وہ کہتے ہیں کہ نہ ہم اس کو پلید کہتے ہیں نہ ہم اس کو پاک کہتے ہیں، لا نحبہ ولا نسبہ۔ سید امام الغیرت نے بھی یہی موقف اختیار فرمایا، تو لگا فتویٰ امام ذہبی پر کہ وہ گمراہ ہیں، اور آخر میں حضرت حجت الاسلام امام غزالی پر بھی لگا فتویٰ کہ وہ گمراہ ہیں۔ کمینے انسان پچھلے سوالوں میں بھی میں نے بار بار دہرایا تھا کہ ان کو بھی گمراہ کہو، ان کو بھی مذہب اہل سنت سے خارج کہو۔ سانپ سونگ گیا تمہیں، کچھ بھی نہیں بولا۔ کیوں؟ جاہل انسان، بکواس کرنا آتا ہے تو سید امام الغیرت کر، بکواس کرنا آتا ہے تجھے بولنا۔ تمام پچھلے ائمہ گزر چکے ہیں جنہوں نے یزید کو فاسق فاجر نہیں مانا، وہ گمراہ ہے، بولنا۔ تجھ سے جرات نہیں ہوتی، کیوں؟ تو کمینہ انسان ہے، صرف اور صرف جھوٹ کے اوپر تمہارا سارا ڈاکٹر جمال جلالی اور ذریت کھڑی ہوئی ہے۔ تمہارے پاس سوالوں کے جوابات نہیں تھے، 10 سوال کیے تھے میں نے۔ سننے والوں دوستو، ان سے پوچھو بار بار کہ 10 سوالوں کے جواب کہاں ہیں، جہاں پر میں نے بار بار کہا تھا جنہوں نے یزید کو فاسق فاجر نہیں مانا، جن ائمہ نے، امام ذہبی ہوں، امام ابن حجر عسقلانی ہوں، اور اس کے ساتھ امام حجت الاسلام امام غزالی ہوں، امام لیث بن سعد ہوں، ان سب پر لگاؤ فتویٰ۔ کیوں نہیں لگایا تم نے ابھی تک؟ کیوں نہیں کہا کہ وہ اہل سنت سے خارج ہیں؟ تمہارے اس جملے سے وہ سارے کے سارے اہل سنت سے خارج اور گمراہ ہو گئے، اور بیوقوف انسان جب سارے اہل سنت سے خارج اور گمراہ ہو گئے تو کس باغ کی مولی ہے جو سارے امت تو گمراہ ہو گئے اور تو بچ گیا؟ ہاں مسلمانوں سنیوں، دیکھو ایک ڈاکٹر، یہودی ڈاکٹر جمال جلالی کو بچانے کے لیے امام ذہبی ان کے نزدیک گمراہ ہو گئے، امام ابن حجر ان کے نزدیک گمراہ ہو گئے، امام حجت الاسلام امام غزالی ان کے نزدیک گمراہ ہو گئے۔ اور کیا ہوتا ہے کمینہ پن، اور کیا ہوتی ہے جہالت؟ بتاؤ مجھے۔ جو کمینے لوگ امام ذہبی کو نہیں چھوڑ رہے، امام حجت الاسلام امام غزالی کو نہیں چھوڑ رہے، ان کو گمراہ کہہ رہے ہیں، اور اگر یہ کتے بھونکتے ہیں سید امام الغیرت پر تو مسلمانوں کو تعجب نہیں ہونا چاہیے جنہوں نے اماموں کو نہیں چھوڑا۔ لیکن جمال جلالی شرم تم کو مگر آتی نہیں۔
اور دوستو پھر اس کمینے شخص کی کمینگی دیکھیے، امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخی کرتے ہوئے وہ بات جو سیدی امام الغیرت نے فرمائی ہی نہیں ہے وہ ان کی طرف منسوب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ چشتی صاحب آپ نے یہ جو دعویٰ کیا کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل فتنہ تھا، اس فتنے پر آپ نے اجماع اور اتفاق بڑا گہرا نکال کے دعویٰ کیا تھا۔ اتنے گہرے کو چھوڑیں، صرف ایک حوالہ پیش کریں پوری اسلام کی تاریخ میں کہ جنہوں نے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عظیم کردار کو فتنے سے تعبیر کیا۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل اور امام پاک کا کردار وہ فتنہ تھا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ کوئی اگر کسی کی طرف جھوٹ موٹ کفر یا گستاخی کی نسبت کرتا ہے تو وہ جس نے جھوٹ موٹ منسوب کی ہے وہ اس منسوب کرنے والے کی طرف لوٹے گی۔ میں پورے انصاف کے ساتھ کہتا ہوں، انہوں نے جو اپنے یوٹیوب چینل پر نعمانی میڈیا ہے یا کیا اس کا نام ہے، اس کا سکرین شاٹ میں لگا رہا ہوں، وہ سکرین ریکارڈنگ دیکھیں، اس میں سیدی امام الغیرت فرما رہے ہیں امام عالی مقام نے اجتہاد فرمایا۔ وہ امام کی رائے تھی، امام کا اجتہاد تھا، وہاں سے چلے انکار کر کے مکہ میں آ گئے، اجتہاد تھا، وہاں سے چلے خطوں کے پیچھے کوفہ کے قریب پہنچے، اجتہاد بدل گیا، رائے بدل گئی، اپنی رائے علماء کے پاس یہ لفظ چلتے ہیں۔ اور ایسی لڑائیوں کو تمہاری تاریخ اور حدیث اور عقیدے کی کتابوں میں، فقہ کی کتابوں میں فتنے کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے، جہاد کے ساتھ تعبیر نہیں کیا جاتا، جس پر اسلاف کا اجماع اور اتفاق ہو، جس پر اسلاف کا اجماع اور اتفاق ہو۔ اب اس کے امام علی مقام کا عمل کیا فرما رہے ہیں میں امام الغیرت؟ کہہ رہے ہیں کہ امام علی مقام نے اجتہاد فرمایا، اور یہ کیا کہہ رہا ہے؟ امام علی مقام کے عمل کو فتنہ قرار دیا، حالانکہ انہوں نے امام علی مقام کے عمل کو اجتہاد فرمایا۔ کمینے انسان، وہ اجتہاد فرما رہے ہیں تو اس کو فتنہ کہہ رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ تو جان بوجھ کر امام علی مقام کی طرف فتنے کی نسبت تو کر رہا ہے، امام علی مقام کی طرف۔ اولاً یہ، پھر جو فتنے کی بات کہی ہے، اس طرح کی جنگ کو فتنہ کہتے ہیں، یہ لفظ سنیں آپ۔ چلتے ہیں اور ایسی لڑائیوں کو تمہاری تاریخ اور حدیث اور عقیدے کی کتابوں میں، فقہ کی کتابوں میں فتنے کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے، جہاد کے ساتھ تعبیر نہیں کیا جاتا۔ سن لیا آپ نے کیا کہہ رہے ہیں؟ اس طرح کی جنگ کو تمام محدثین، تمام متکلمین، تمام فقہاء فتنہ کہتے ہیں۔ اس نے کیا کیا؟ سید امام الغیرت نے فرمایا تھا تمام جنگوں کو فتنہ کہتے ہیں، اس نے کہہ دیا کہ امام علی مقام کو، امام علی مقام کے کردار کو، امام علی مقام کے عمل کو فتنہ کہا۔ کمینے انسان، شرم نہیں آتی تجھے؟ جو بات کہی نہیں، دوبارہ سنیں آپ، ان کے چینل سے سکرین ریکارڈنگ کر کے آپ کو دکھا رہا ہوں، وہ ایک بار پھر سنیں۔ وہ امام کی رائے تھی، امام کا اجتہاد تھا، وہاں سے چلے انکار کر کے مکہ میں آ گئے، اجتہاد تھا، وہاں سے چلے خطوں کے پیچھے کوفہ کے قریب پہنچے، اجتہاد بدل گیا، رائے بدل گئی، اپنی رائے علماء کے پاس یہ لفظ چلتے ہیں۔ اور ایسی لڑائیوں کو تمہاری تاریخ اور حدیث اور عقیدے کی کتابوں میں، فقہ کی کتابوں میں فتنے کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے، جہاد کے ساتھ تعبیر نہیں کیا جاتا، جس پر اسلاف کا اجماع اور اتفاق ہو، جس پر اسلاف کا اجماع اور اتفاق ہو۔ اب اس کے کہاں یہ کہنا کہ امام علی مقام نے اجتہاد کیا، کہاں اس کو بنا دینا کہ امام علی مقام کا عمل اور کردار فتنہ تھا، کہاں یہ کہنا کہ اس طرح کی جنگوں کو تمام فقہاء، تمام محدثین، تمام متکلمین وہ کس میں رکھتے ہیں؟ فتن میں۔ اور اس کو سارا کچھ بتا دیا گیا ہے، سارے حوالے اس کو دیے جا چکے ہیں کہ تمام محدثین، تمام فقہاء، تمام متکلمین، جمل ہو، صفین ہو، کربلا ہو، وہ ساری جنگوں کو فتنہ میں شامل کرتے ہیں، کیونکہ مسلمان تھے دونوں طرف۔ تو کمینے انسان، تو نے کیوں جسارت کی امام علی مقام کی طرف فتنے کی نسبت کرنے کی، جب سید امام الغیرت نے فرمایا ہی نہیں؟ امام الغیرت حفظہ اللہ تعالی نے فرمایا کہ اس طرح کی جنگوں کو فتنہ کہتے ہیں، تو نے کہہ دیا کہ امام علی مقام کو فتنہ کہہ رہے ہیں، تو یہ شرم نہیں آئی؟ صرف اور صرف مسلمانوں، صرف اور صرف
اپنے ڈاکٹر جمل جلالی کو بچانے کے لیے، اور انہوں نے کوشش کی کہ ہم ان کو چشتیوں کو نیچا دکھلائیں۔ امام علی مقام کی اتنی بڑی گستاخی یہ شخص کر رہا ہے کہ ان کے عمل اور کردار کو فتنہ کہہ رہا ہے، حالانکہ سید امام الغیرت نے ان کے عمل اور کردار کو اجتہاد فرمایا۔ کہاں اجتہاد اور کہاں فتنہ؟ ان پر لعنت پڑی ہے کہ ایک یہودی ڈاکٹر کو بچانے کے لیے امام علی مقام کی طرف جھوٹ موٹ کی نسبت کر رہے ہیں۔ کس کی؟ فتنے کی۔ اور کیا ہوتی ہے لعنت؟ لعنت تو تمہارے کردار پر پڑی ہوئی ہے کمینوں، کہ امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سید امام الغیرت نے فتنہ کی نسبت کی ہی نہیں، اور تم اپنے ڈاکٹر جمل جلالی یہودی ڈاکٹر کو بچانے کے لیے فتنے کی نسبت امام علی مقام کی طرف کر رہے ہو۔ سید امام الغیرت نے فرمایا اس طرح کی جنگوں کو فتنہ کہتے ہیں۔ تم نے کیا کیا؟ امام علی مقام کے کردار کو فتنہ کہہ دیا۔ پھر سنو دوستو، وہ امام کی رائے تھی، امام کا اجتہاد تھا، وہاں سے چلے انکار کر کے مکہ میں آ گئے، اجتہاد تھا، وہاں سے چلے خطوں کے پیچھے کوفہ کے قریب پہنچے، اجتہاد بدل گیا، رائے بدل گئی۔ اپنی رائے علماء کے پاس یہ لفظ چلتے ہیں، اور ایسی لڑائیوں کو تمہاری تاریخ اور حدیث اور عقیدے کی کتابوں میں، فقہ کی کتابوں میں فتنے کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے، جہاد کے ساتھ تعبیر نہیں کیا جاتا، جس پر اسلاف کا اجماع اور اتفاق ہو، جس پر اسلاف کا اجماع اور اتفاق ہو۔ اب مجھے انصاف سے بتائیے یہ لوگ کمینے ہیں کہ نہیں ہیں؟ بات کیا تھی، اس کو کیا بنا دیا؟ اسی لیے میں کہتا ہوں وحشت میں ہر ایک نقطہ الٹا نظر آتا ہے، مجنون نظر آتی ہے، لیلا نظر آتا ہے۔ اور بدبختو، امام علی مقام کی طرف جھوٹ موٹ اتنی بڑی بات کہہ دی تم نے، امام علی مقام کے عمل اور کردار کو تم خبیثوں نے فتنہ کہہ دیا، حالانکہ اس طرح کی جنگوں کو سید امام الغیرت فتنہ کہہ رہے تھے۔ لیکن جمل جلالی، شرم تم کو مگر آتی نہیں۔ اور آگے چل کر کہتا ہے کہ روایات کی تحقیق بھی پوری پیش کریں گے۔ اعتراض اٹھایا گیا کہ ہم نے تو جناب روایات کی تحقیق مانگی تھی، تو یہ اس طرف چل پڑے روایات کی تحقیق بھی پوری پیش کریں گے۔ کب؟ قرض ہے تم پر، کب پیش کرو گے؟ کب پیش کرو گے روایات کی تحقیق؟ کب جواب دو گے ان 10 سوالوں کے؟ کب؟ نعمانی، تم پر قرض ہیں، تیرے ڈاکٹر جمل جلالی پر وہ 10 سوالات قرض ہیں، کب جواب دو گے ان کا؟ کمینو، آئیں بائیں تائیں شائیں کر رہے ہو، 48 گھنٹے ہو گئے، ان میں سے 10 میں سے کسی ایک سوال کا جواب تو تم سے نہیں بن پایا، اور اب کہہ رہا ہے کہ ہم تحقیق آگے پیش کریں گے۔ یا سن لیں، یہ اعتراض اٹھایا گیا کہ ہم نے تو جناب روایات کی تحقیق مانگی تھی، تو یہ اس طرف چل پڑے روایات کی تحقیق بھی پوری پیش کریں گے۔ مطلب ابھی تک تم جخے مارتے رہے، ابھی تک تم سے کوئی تحقیق پیش نہیں ہوئی، کوئی تحقیقی بات تم نے نہیں کی، آگے پیش کرو گے؟ تو یہ جو پہلے 48 گھنٹے سے تم جخے مار رہے ہو، یہ کیا ہے؟ یہ جخے ہیں، تمہاری کھچے ہیں، اور پھر اپنے آپ کو حسینی کہتے ہو اور دوسروں کو یزیدی کہتے ہو۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ لیکن جمل جلالی، شرم تم کو مگر آتی نہیں۔ اور حماقت اور بدحواسی دیکھیں، کہہ رہا ہے کہ روایت پر کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے۔ یہ جو اعتراض اٹھایا گیا کہ ہم نے تو جناب روایات کی تحقیق مانگی تھی، تو یہ اس طرف چل پڑے روایات کی تحقیق بھی پوری پیش کریں گے، لڑائی جھگڑا کسی روایت پر نہیں ہے۔ پہلے کہتا ہے کہ جی یہ جو اعتراض اٹھایا گیا روایات پر، اس کی ہم تحقیق پیش کریں گے، اور کہہ دیتا ہے ساتھ میں کہ جی روایات پر تو کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے۔ اور بے وقوف انسان پھر اعتراض کس پر بات پر ہے جس کا تو اعتراف بھی کر رہا ہے؟ مطلب کوئی سر پیر نہیں ہے اس ذریت جلالی کا، اس طرح بدحواس ہو چکی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، یہ اڑی اڑی سی رنگت، یہ الجھی الجھی زلفیں، تیری صبح کہہ رہی ہے تیری شام کا فسانہ۔ اور آگے پھر حیرانگی کی بات ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی اس الو کو آگے کس نے کر دیا، کیونکہ ڈاکٹر جمل جلالی خود یہودی الو ہے، تو پھر اس نے اسی الو کو آگے کر دیا۔ آگے کہتا ہے کہ ہم سارا اہل سنت کا موقف پیش کریں گے۔ لڑائی جھگڑا یزید کے بارے میں اہل سنت کا موقف کیا ہے، اس پر ہے۔ سب سے پہلے موقف ہوتا ہے دلائل بات کی بات ہوتی ہے، اس پر بھی ہم انشاءاللہ سارا اہل سنت کا جو موقف ہے وہ پیش کریں گے۔ ارے کمینے بے وقوف جاہل، پہلے کیا کر رہا تھا تو؟ مطلب ابھی تک تو نے اہل سنت کا موقف ہی پیش نہیں کیا، یا تو پھر ان 4 ائمہ کو جن کا پہلے تو نے موقف پیش کیا اہل سنت سے خارج سمجھتا ہے۔
बेवकूफ इंसान, ये जरा इसकी आवाज सुने, इसकी वीडियो सुने, कह रहा है कि हम अहले सुन्नत का मौक़िफ़ भी सारा पेश करेंगे। लड़ाई झगड़ा यजीद के बारे में अहले सुन्नत का मौक़िफ़ क्या है, इस पर है। सबसे पहले मौक़िफ़ होता है, दलाइल बात की बात होती है, उस पर भी हम इंशाअल्लाह सारा अहले सुन्नत का जो मौक़िफ़ है वो पेश करेंगे। ओए यार, कैसे जाहिल लोग हो तुम, ये तुम्हारे ऊपर फिटकार है उन चार आइम्मा की। अब अगर तुमने अहले सुन्नत का मौक़िफ़ पेश नहीं किया तो जिन चार इमामों का मौक़िफ़ तुमने पेश किया था, यानी सैयदी आला हजरत सैयदी मेहर अली, सैयदी मुजद्दिद अल-फैसानी और सैयदना शेख मुहक्किक, वो सारे अहले सुन्नत से खारिज हैं, क्योंकि तुमने उनका मौक़िफ़ पहले पेश किया और कह रहे हो कि अहले सुन्नत का मौक़िफ़ अभी बाकी है, हमने पेश करना है, पेश करेंगे। जरा फिर दोबारा सुन ले, पूरा क्लिप सुन ले। ये जो इतराज उठाया गया कि हमने तो जनाब रिवायात की तहकीक मांगी थी, तो ये इस तरफ चल पड़े, रिवायात की तहकीक भी पूरी पेश करेंगे। लड़ाई झगड़ा किसी रिवायत पर नहीं है, लड़ाई झगड़ा यजीद के बारे में अहले सुन्नत का मौक़िफ़ क्या है, इस पर है। सबसे पहले मौक़िफ़ होता है, दलाइल बात की बात होती है, उस पर भी हम इंशाअल्लाह सारा अहले सुन्नत का जो मौक़िफ़ है वो पेश करेंगे। क्या हो गया है डॉक्टर जमल जलाली, यही तुमने नमूने आगे किए थे, तुझे क्या यही बचाने वाले रह गए थे जिनको पता ही नहीं है, बात कम झाग ज्यादा, पता नहीं क्या कुछ बकता रहता है जिसको खुद को नहीं पता कि मैं क्या कुछ बोल रहा हूँ। पहले कह गया कि रिवायात पर एतराज तो उठाए गए पर उन पर मैं जवाब पेश करूंगा, फिर कहता है रिवायात का तो झगड़ा ही नहीं है, तो फिर जवाब किस चीज का देगा? रिवायात की तहकीक तो किस चीज की पेश करेगा? रिवायात की तहकीक पेश करेंगे और कहता है रिवायात का झगड़ा ही नहीं है, और फिर कहता है हम अहले सुन्नत का मौक़िफ़ भी पेश करेंगे। मतलब जो पहले इमाम, चार इमामों का तू मौक़िफ़ पेश कर चुका है, वो सारे अहले सुन्नत से खारिज हैं। इमाम अहले सुन्नत को अहले सुन्नत से खारिज कर दिया। वाह जलाली, तेरी ज़ुर्रियत की जहालत, तू खुद जाहिल है, तूने आगे तेरी जहालत की फैक्ट्री से जाहिल ही निकालने थे, और क्या निकालना था तुमने? जाहिलो, यही होता है जहालत का नतीजा। फिर कह रहा हूँ अब भी मौका है, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल न मानेंगे क़यामत में अगर मान गया। कमीनो, इमाम अहले सुन्नत को अहले सुन्नत से तुमने निकाल दिया। और क्या होती है जहालत, और क्या होती है खबासत। लेकिन जमल जलाली, शर्म तुमको मगर आती नहीं। और फिर ये कमीना इंसान मुतकद्दिमीन पर बकवास करते हुए कहता है कि अगर तुमने मुतकद्दिमीन की तहकीक माननी है तो हम उनकी तहकीक का भी कटा छटा निकाल देंगे। ये जरा इसका क्लिप सुन ले। अगर कुछ गैरत है, तुमने बगावत का ऐलान कर ही दिया कि हम इनको नहीं मानते, हम मुतकद्दिमीन की तहकीक को मानते हैं, उस तहकीक का भी हम कटा छटा निकाल के रखेंगे। इस कमीने इंसान को मैं इतना कहना चाहूंगा, अबे जाहिल कटे, तू अपनी माँ के पेट में कैसे दाखिल हुआ और कैसे तेरा थोबड़ा बाहर आया, ये इस बात की तहकीक नहीं है, और तू निकला है मुतकद्दिमीन की तहकीक का कटा छटा निकालने। ओ कमीने इंसान, बेवकूफ और जाहिल इंसान, ये तुम्हारी जहालत का नतीजा है कि मुतकद्दिमीन की तहकीक के कटे छटे ये निकालेंगे। जाहिल कटे होकर ये जाहिल कटे मुतकद्दिमीन की तहकीक के कटे छटे निकालेंगे। और डॉक्टर जमल जलाली, ये तुमने जो नुमाइंदे आगे किए हैं, अफसोस है तुझ पर, क्योंकि तू यहूदी डॉक्टर है, इसीलिए तुमने ऐसे कमीनों को आगे किया जो मुतकद्दिमीन पर बकवास कर रहे हैं कि उनकी तहकीक का कटा छटा निकालेंगे। लेकिन जमल जलाली, शर्म तुमको मगर आती नहीं। फिर सामईन किराम, ये हमें इल्जाम देते हैं सैयदी आला हजरत अजीमुल बरकत रदी अल्लाह ताला अन्हु से बगावत का। अब आइए देखते हैं आला हजरत रदी अल्लाह ताला अन्हु का बागी कौन है। आला हजरत रदी अल्लाह ताला अन्हु फतावा रज़विया शरीफ में जिल्द नंबर 10 में इमाम गज़ाली रदी अल्लाह ताला अन्हु की इह्या उलूमुद्दीन की एक बात लिखते हैं, वही बात जो पिछले 10 सवालों में मैंने भी इनको की थी और इनको ललकारा था कि उसका जवाब दो। इनमें से किसी एक ने किसी एक सवाल का जवाब भी नहीं दिया। 10 सवालों से अभी तक ये फरार हैं। उनमें से एक बात थी हुज्जतुल इस्लाम इमाम गज़ाली की इह्या उलूमुद्दीन के हवाले से मैंने कहा था कि इमाम गज़ाली फरमाते हैं कि यजीद ना कातिल इमाम अली मकाम है, ना कत्ल का हुक्म उसने दिया है। इस पर ये इतने हवास बाख्ता हो गए कि आला हजरत से भी आगे बढ़ गए। अब देखें, आला हजरत रदी अल्लाह ताला अन्हु इमाम गज़ाली की वही बात नकल फरमाते हैं जिसको ये आगे जाकर तफर्रुद कहता है। इमाम गज़ाली रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, फ़इन क़ीला हल यजूज़ु लानु यज़ीद लिअन्नहु क़ातिलुल हुसैन औ आमिरुन बिही क़ुलना हाज़ा लम यस्बुत असला फला यजूज़ु अन युक़ाल
इन्नहु क़तला औ अमरा बिही मा लम यस्बुत फदलन अनिल्लाह। आगे इन्हीं के मुतरजम लिखते हैं, अगर सवाल किया जाए क्या यजीद पर लानत करना जायज़ है क्योंकि वो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कातिल है या उसने आपके कत्ल का हुक्म दिया, तो हम कहते हैं ये असलन साबित नहीं। क्या कहते हैं? इमाम गजाली की ये बात आला हजरत अपने फतवा रज़विया में लिख रहे हैं, तो हम कहते हैं कि ये सब असलन साबित नहीं, ये असलन साबित नहीं। आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर आप भौंको। अब इन्होंने आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से आगे बढ़कर ये किया कि इमाम गजाली का तफर्रुद करार दिया, हुज्जतुल इस्लाम इमाम गजाली का तफर्रुद करार दिया, जिसको आला हजरत अपने कलाम में नकल फरमा रहे हैं। आला हजरत खामोश है, तू किस बाग की मूली है? अबे जाहिल, तूने किस जुर्रत के साथ तफर्रुद कह दिया? आज जो नाम लेते हैं चंद शख्सियात का, हजरत इमाम गजाली रहमा का, दीगर का, ये उनके तफर्रुदात हैं। तूने कैसे जुर्रत की ओ जाहिल इंसान इसको इमाम गजाली का तफर्रुद कहने की? आला हजरत जिस बात को फतवा रज़विया शरीफ में लिखें उसको जगह दें, उसको बरकरार रखें। और ये डॉक्टर जमाल जलाली और उसकी ज़ुर्रियत आला हजरत से आगे बढ़कर सिर्फ और सिर्फ अपने एक यहूदी डॉक्टर को बचाने के लिए क्या कह रहे हैं? जी इमाम गजाली का तफर्रुद है। कहते हमें है कि जी तुम आला हजरत के बागी हो, बागी तो तुम हो जिस बात को आला हजरत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने फतवा रज़विया शरीफ में लिख रहे हैं उस पर तुम बकवास कर रहे हो कि ये गजाली का तफर्रुद है। आला हजरत खामोश हैं, अपने फतवा रज़विया शरीफ में जगह दे रहे हैं, लिख रहे हैं, तुम क्या कह रहे हो? ये गजाली का तफर्रुद है। और कहते क्या हो कि आला हजरत के बागी हम हैं। बगैर तो डॉक्टर जमाल जलाली और ज़ुर्रियत, शर्म तुमको मगर आती नहीं। और डीठो बेशर्मो हया हमने भी देखे थे बहुत, पर सब कत्ले गई है जमाल जलाली और ज़ुर्रियत, बेहयाई आपकी। अब मुझे इंतजार रहेगा कब तुम इमाम गजाली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को यजीदी करार देते हो, कब तुम अपना अहले सुन्नत का मौक़िफ़ पेश करते हो जो तेरा आगे नुमाइंदा कह चुका है कि हमने अभी पेश करना है। कब तुम अहले सुन्नत का मौक़िफ़ पेश करोगे और कब तुम बाकी इम्मा को यजीदी करार दोगे? कब तुम तौबा करोगे इमाम आली मकाम की तरफ? तुमने निस्बत की इमाम आली मकाम की तरफ, हमने निस्बत की करबला की तरफ, और सब इम्मा निस्बत करते हैं। जमल सिफीन हो करबला हो इसको फितन में रखते हैं, मैंने साबित किया। लेकिन तुमने इमाम आली मकाम की तरफ वो निस्बत की। सैयदी इमामुल गैरत ने इमाम आली मकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ इज्तिहाद की निस्बत की, और तुमने कमीनगी करते हुए इमाम आली मकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ फितने की निस्बत की। मुझे इंतजार रहेगा कि तुम इस चीज़ से तौबा करके लोगों को वाज़े तौर पर कहोगे कि हम तौबा करते हैं, हमने इमाम आली मकाम की गुस्ताखी की। सैयदी इमामुल गैरत ने यह कहा था कि इमाम आली मकाम ने इज्तिहाद फरमाया, करबला को हमारे तमाम आइम्मा, तमाम मुहद्दिसीन, मुतकल्लिमीन, फुक़हा रखते हैं, इन सब जंगों को, जमल सिफीन करबला वगैरह को फितन में रखते हैं। सैयदी इमामुल गैरत ने ये कहा था और तुमने इमाम आली मकाम की तरफ इसकी निस्बत कर दी। मुझे इंतजार रहेगा कब तुम इससे तौबा करते हो। बाकी तुम्हारे ऊपर वो 10 कर्ज तो बाकी हैं ही हैं। अब इस क्लिप से भी बहुत सारे कर्ज तुम पर बनते हैं। अगर आगे आने वाले क्लिप में जवाब ना दिया तो मैं 11 से गिनती शुरू करूंगा और ऊपर जाऊंगा इंशाअल्लाह ताला। बरगे हिनाव पे लिखता हूँ, अब दर्द दिल की बात शायद के रफ्ता लगे दिल रुबा के हाथ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद इरफान। साथियों, सब्सक्राइब, शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह।